بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں غلام مصطفیٰ اور آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں غلام مصطفیٰ آفیشیل یوٹیوب چینل۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں میں تو اکثر ویورز کے لیے بزنس آئیڈیاز شیئر کرتا رہتا ہوں، لیکن آج کوئی بزنس آئیڈیا نہیں، کچھ اور پروگرام جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں۔ آج کی ویڈیو صرف اور صرف اپنے ویورز کو کچھ موٹیویٹ کرنے کے لیے ہے، تاکہ لوگوں کو یہ پتہ چل سکے۔ بہت سارے لوگ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں، فون پر یا میسج پر بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں جی ہم بھی یوٹیوب پر آنا چاہتے ہیں، تو یوٹیوب پر آنے کے لیے پڑھے لکھے ہونے بہت ضروری ہے۔ لیکن میں آج اپنے ویورز کو اپنی حقیقت بتاؤں گا، اور میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کوئی بزنس کرنا چاہتے ہیں یا آپ کوئی بھی کاروبار کرنا چاہتے ہیں، یا صرف اور صرف دماغ سے کاروبار کیا جا سکتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس تعلیم ہو، آپ بہت زیادہ پڑھے لکھے ہوں تو پھر ہی آ کر آپ یوٹیوب پر آ سکتے ہیں، لوگوں کو دکھا سکتے ہیں۔ آج کا جو پروگرام ہے، ہمارے 3 لاکھ سبسکرائبر پورے ہونے پر ہم سالگرہ کر رہے ہیں۔ 6 جنوری 2021 کو سالگرہ کیوں کی جا رہی ہے، اور یہ جو کیک ہم کاٹیں گے یہ 3 لاکھ سبسکرائبر پر کاٹیں گے، اور میں آج آپ کو بتاؤں گا کہ اس یوٹیوب نے مجھے کیا دیا۔ بہت سارے لوگ آتے ہیں یوٹیوب پر، ڈس ہارڈ ہو جاتے ہیں، کام کرتے ہیں کچھ عرصہ، 10 ویڈیوز بنائی، 15 بنائی، سوچا کہ ویوز نہیں آ رہے، تو میں بتاؤں گا کہ ویوز کیسے آتے ہیں اور یہ کامیابیاں انسان کو کیسے ملتی ہیں، اور میں بتاؤں گا کہ میری کامیابیوں کے ساتھ کون کون میرے ساتھ رہے، کس نے کیا کردار ادا کیا۔ یہ ساری باتیں میں اپنے ویورز کو صرف آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے شیئر کرتا جاؤں۔ 2017 13 جنوری کو میں نے اپنا یوٹیوب چینل غلام مصطفیٰ کا آغاز کیا، اس کو بنایا، اور 1 سال میں سوچتا رہا۔ کچھ چیزیں بہت اہم ہوتی ہیں انسان کی زندگی میں، میری زندگی میں یہ جو جنوری کا مہینہ ہے یہ بہت اہم ہے۔ 13 جنوری 2017 کو یوٹیوب کا چینل بنایا، اور اس وقت میرے ساتھ کون کھڑا تھا؟ میرے استاد محترم جن کی میں بہت عزت کرتا ہوں، احسان صدیقی صاحب، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ اگر آج میں اس مقام پر ہوں تو سب سے پہلا کردار جس کو جاتا ہے وہ میرے استاد محترم احسان صدیقی صاحب ہیں۔ میں ان کا بہت مشکور ہوں اور تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کا تعاون ہر پل میرے ساتھ رہا۔ جب 2017 تھا، چینل بنایا تو میں ویڈیوز کو اپلوڈ نہ کر سکا کیونکہ میرے پاس یعنی کہ لیپ ٹاپ نہیں تھا۔ میں نے سوچا کہ شاید لیپ ٹاپ کے بغیر یہ کام نہیں ہوگا۔ 1 سال ریسرچ کرنے کے بعد پتہ چلا کہ موبائل کے ساتھ بھی ہم یوٹیوب چلا سکتے ہیں۔ میرے پاس اس وقت QS1 کا موبائل تھا، اور میں لوڈر رکشہ چلایا کرتا تھا، اور میری تعلیم صرف اور صرف مڈل ہے، مڈل بھی پاس نہیں ہے، یعنی کہ سمجھ لیں کہ پرائمری ہے۔ 8ویں سے میں جب فیل ہوا تو اسکول کو خیر آباد کہہ دیا، مختلف دھکے کھائے، کام کیے، کسی میں کامیابی نہ ملی۔ جب چینل بنایا اور اس کے بعد 2018 کو میں نے پہلی ویڈیوز اپلوڈ کی، 6 جنوری 2018 کو، جیسا کہ بتایا کہ جنوری کا مہینہ بہت اہم ہے، پہلی ویڈیوز اپلوڈ کی۔ اس کے بعد میں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا، یہ نہیں دیکھا ویوز آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے۔ QS1 موبائل تھا، زونگ کی سم ہوتی تھی، اس پہ پیکج لگاتے تھے، اتنے پیسے نہیں تھے، اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں اپنے گھر میں انٹرنیٹ لگوا لوں۔ پھر دوبارہ احسان صدیقی صاحب کو یاد کیا کہ استاد جی انٹرنیٹ کے بغیر گزارا نہیں ہے، 200 روپے کا لوڈ کرواتا ہوں، اور جو ہے کہ 8 دن ویڈیوز اپلوڈ کرنی ہوتی ہیں تو گزارا نہیں ہوتا۔ احسان صدیقی صاحب نے ایک اور احسان مجھ پر کیا، اور انہوں نے مجھے ایک ڈیوائس لے کر دی جس کی ٹوٹل قیمت 2250 روپے تھی۔ آج مجھے ان کی باتیں یاد ہیں، جہاں جہاں پر ان کے احسان ہیں۔ اس کے بعد انٹرنیٹ کا بل بھی ان لوگوں نے پے کیا، تار تک دی، کیونکہ میرے مالی حالات اس وقت قابل نہیں تھے کہ میں انٹرنیٹ لگواتا۔ میرے پاس یقین مانے کہ 2-3 ٹائم کی روٹی کھانے کے لیے پیسے نہیں ہوتے تھے۔ وہ وقت تھا کہ جب رکشہ چلاتا تھا، لوڈر رکشہ ہوتا تھا، کبھی چکر لگ گیا، کوئی پھیرا آ گیا، لگا لیا، نہ آیا تو 3-3 دن تک نہ آیا۔ ایک وقت مجھ پہ ایسا بھی آیا کہ 3 دن تک ہمارے گھر میں ہانڈی نہیں پک سکی، سالن نہ بنا سکے، کیونکہ کچھ بھی نہیں تھا پاس، رکشے پہ کام نہیں تھا،
انڈوں سے گزارا کرتے رہے۔ احسان صدیقی صاحب نے جب نیٹ لگوا کر دیا، اس کے بعد میں نے پھر دل لگی کے ساتھ کام کرنا شروع کیا، اور اللہ کا شکر ہے کہ میرا یوٹیوب چینل مارچ کے مہینے میں چل پڑا، اور اس کے بعد جون 2018 میں میری مونیٹائزیشن آن ہوئی، اور جولائی 2018 میں نے پہلی پیمنٹ 33,000 روپے وصول کی۔ اس وقت 33,000 میرے لیے 33 لاکھ کی اہمیت رکھتا تھا، کیونکہ جس بندے کے گھر میں نے بتایا کہ سالن پکانے کے لیے کبھی جیب میں پیسے نہیں ہوتے تھے، تو 33,000 کا ایک سائڈ بزنس سے آ جانا یہ بہت بڑی اماؤنٹ تھی میرے لیے۔ میں نے 33,000 لیا اور اپنے گھر میں مٹھائی لے کر آیا، اور اس کے علاوہ میں نے اپنے دوستوں میں مٹھائی تقسیم کی کہ میری یہ پہلی ارننگ تھی۔ اس کے بعد استاد احسان صدیقی صاحب میرے ساتھ رہے، مجھے ویڈیو ایڈیٹنگ ہر چیز انہوں نے سکھائی، اور اس کے بعد چلتے چلاتے 2019 کی آمد تھی، دسمبر کا مہینہ تھا 2018 کا، تو شاہد حسین جویا صاحب کی کال آئی کہ میں آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں، اور یہ پہلا چانس تھا۔ تقریباً 2015 سے لے کر 2020 تک کسی غریب آدمی کی دعوت کرنے والے پہلی شخصیت شاہد حسین جویا صاحب تھے۔ میں ان کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے اس قابل سمجھا اور مجھے اپنی دعوت پر بلایا۔ وہاں پر ہم جب پہنچے تو ایک دعوت میری نہیں، بہت سارے یوٹیوبرز کی دعوت تھی، جن میں عثمان اشرف تھا، الیاس سرف والا تھا، اور کاشف وان والا تھا، منظر وکاس تھا۔ ہم 5-6 یوٹیوبر پہلی دفعہ مل رہے تھے، تو آپ یقین کریں کہ اس وقت یہ حالت تھی کہ میرے پہنے ہوئے جو کپڑے تھے مجھے اس پر بھی شرمندگی آتی تھی کہ یار میں اتنے بڑے یوٹیوبروں کو ملنے جا رہا ہوں اور میری حالت یہ ہے، لیکن پھر بھی ہم وہاں پر پہنچے شاہد صاحب کی دعوت پر، تو بہت پرجوش استقبال ہوا۔ شاہد صاحب نے مجھے ملتان سے ریسیو کیا۔ ہم کھانے وال میں پہنچے تو وہاں پر جب گئے تو وہاں پر بہت بڑا دعوت کا پروگرام تھا، بہت بڑے لوگوں کو بلایا گیا، بہت سارے شاہد صاحب کے، میں ان لوگوں کے شاید آج نام نہیں جانتا اس وقت کیونکہ ہماری پہلی ملاقات تھی۔ دعوت ہوئی، دعوت پر سب لوگوں نے بہت ساری باتیں سنائی کیں، اور میرے پاس کچھ الفاظ نہیں تھے۔ اس کی وجہ انسان بولتا تب ہے جب انسان کے پیچھے کچھ ہوتا ہے، انسان کی کوئی بیک گراؤنڈ ہوتی ہے۔ میری بیک گراؤنڈ ڈاؤن ہونے کی وجہ سے میں بول نہ سکا، تو جویا صاحب نے مجھے علیحدگی میں بلایا اور وہاں پر میرے ساتھ بات چیت کی کہ تم کیوں پریشان ہو۔ میں نے جویا صاحب کو بتایا کہ بیک پہ کچھ نہیں ہے۔ یقین کریں جویا صاحب نے یوں میرا ہاتھ پکڑ کے کہا کہ میں کھڑا ہوں، تیری بیک پہ میں ہوں، میں تیرا بڑا بھائی ہوں، آپ کو کسی چیز کا مسئلہ ہو مجھ سے شیئر کیجئے۔ میں نے جویا صاحب سے کہا میرے حالت تو یہ ہے۔ جویا صاحب نے بہت حوصلہ دیا، میں شکر گزار ہوں آج بھی جویا صاحب کا۔ لوگ کہتے ہیں کہ ہر جگہ پر اتنا یعنی کہ لکھا جاتا ہے، اس کی کہانیاں لکھی جاتی ہیں، جو انسان کو زیرو سے اٹھا کر کہانیوں تک لے کے آتا ہے، میں اس کی کہانیاں لکھوں گا، لکھتا رہوں گا۔ یقین کریں جو یہ صاحب کے آفس میں جاتا ہوں، ہزاروں بندے بیٹھے ہوں، میں اٹھ کر ان کے پاؤں میں بھی بیٹھ جاتا ہوں۔ کیوں؟ میں کہتا ہوں کہ یہ میرا مرشد ہے۔ کیوں کہتا ہوں؟ آج جس مقام پہ ہوں، احسان صدیقی صاحب کے بعد جو یہ صاحب ہیں یا میرا رب ہے۔ کسی عزیز رشتہ دار کا کوئی ساتھ نہیں ہے، کسی رشتہ دار نے میری بیک پہ ہاتھ نہیں رکھا، کسی یہ رشتہ دار نے یہ نہیں کہا کہ میں تیرا بڑا بھائی ہوں، کسی رشتہ دار نے مجھے یہ نہیں کہا کہ میں تیری سپورٹ کروں گا، جس نے بھی کیا ڈی گریٹ کیا۔ اس لیے جو لوگ اپنے رشتہ داروں سے تانگ ہیں، میں ان سے کہتا ہوں کہ حوصلہ افزائی کے ساتھ کام کرتے رہیں، دل باندھ کر کام کریں، انشاءاللہ تعالی جب آپ کے حوصلے بلند ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی وسیلہ بناتا ہے، جیسا کہ میری زندگی میں جویا صاحب آئے، ہو سکتا ہے آپ کی زندگی میں کوئی اور جویا آ جائے۔ جویا صاحب نے مجھے بولا کہ آپ مشینری کا بزنس کرو۔ میں نے کہا جویا صاحب وہ کیسے؟ فرمایا کہ تم میرے ساتھ مل کے بزنس کرو۔ میں نے جویا صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کے مل کر بزنس کرنا شروع کیا۔ سٹارٹنگ میں بہت کم ہماری انکم تھی، سیل کم تھی۔ اس کے بعد شاہد حسین جویا صاحب نے مجھے یہ کہا کہ یار بی بی سی نیوز والے انٹرویو کر گئے ہیں، کافی سارے نیوز چینلز نے انٹرویو کیا، تو جویا صاحب
کے پاس یعنی کہ کام زیادہ تھا تو جوجو صاحب نے مجھے مشورہ دیا کہ آپ ایسا کرو اپنی فیکٹری بنانے کے بارے میں سوچو۔ میں نے کہا میں فیکٹری کیسے بناؤں گا؟ جوجو صاحب نے کہا میں ہوں نا، آپ اپنے کسی بندے کو کام سکھاؤ۔ تو میرا بھائی محبوب علی دلشاد ان دنوں میں وہ دبئی میں تھے، لیکن کام وہاں پر ان کا سیٹ نہیں تھا، تو میں نے ان کو واپس بلایا اور میں نے جوجو صاحب کے پاس بھیجا۔ میں اس بات پر بھی شکر گزار ہوں جوجو صاحب کا کہ جنہوں نے میرے بھائی کو کام سکھایا، نہ صرف کام سکھایا بلکہ ان کی رہائش کا انتظام جوجو صاحب کی فیکٹری میں رہا، کھانے پینے کے انتظامات جو بھی تھے وہ جوجو صاحب کے ذمے تھے، اور اس کے علاوہ بھی کچھ خرچہ وغیرہ بھی بھائی کو دیتے رہے۔ کام سیکھا، کام سیکھنے کے بعد فیکٹری بنائی۔ جب میں نے فیکٹری بنائی تو جوجو صاحب میرے پاس تشریف لے کے آئے اور انہوں نے میری فیکٹری کا افتتاح کیا، آغاز کیا اپنے مبارک ہاتھوں سے، اور اس وقت احسان صدیقی صاحب بھی میرے پاس تشریف لے کے آئے، استاد غلام حسین بھی میرے پاس تشریف لے کے آئے اور انہوں نے اپنے ہاتھوں سے فیکٹری کا افتتاح کیا۔ میں اس بات پر بھی ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا اور وہ وہاں پر تشریف لائے۔ اور اس کے بعد یوٹیوب نے مجھے بہت کچھ دیا، 3 لاکھ لوگ آج میرے ساتھ کھڑے ہیں۔ آپ لوگ جو مجھے دیکھتے ہیں، پسند کرتے ہیں، میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ 3 لاکھ لوگ میرے ساتھ کھڑے ہیں، اور اس کے علاوہ 3 لاکھ سبسکرائبر اللہ تعالیٰ نے مجھے دیے۔ آپ لوگوں نے مجھے سبسکرائب کیا، میرے چینل کو پسند کیا، میرے بزنس آئیڈیاز کو پسند کیا، اور اللہ الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ اس وقت میں نہ صرف مشینری بناتا ہوں، لوگوں کو بزنس کروا کے دیتا ہوں۔ یہ کس سے سیکھا؟ یہ شاید حسین جوجو صاحب نے سکھایا کہ آپ کے پاس جو علم ہے وہ لوگوں کو سکھا دو اور آپ خود آگے سیکھنے کے لیے نکل جاؤ۔ میں سیکھ رہا ہوں، سکھا رہا ہوں، اور انشاءاللہ اسی طرح میں سیکھتا رہوں گا اور سکھاتا رہوں گا۔ آج الحمدللہ میں اپنی صابن کی فیکٹری بنائی، اور اس کے علاوہ مشینری کی فیکٹری بنائی، اور اس کے علاوہ میں نے جو بندہ آج سے 2 سال پہلے یعنی کہ 2018 سے پیچھے کی میں اگر بات کروں، بلکہ 2019 تک میں رکشہ چلاتا رہا، تو یہ ایک بہت بڑا یعنی کہ میرے لیے نا بڑا ایزی اور بہت اچھا ٹارگٹ رہا، کیونکہ جوجو صاحب میرے ساتھ ملے، احسان صدیقی صاحب ساتھ ملے، انہوں نے میرا ساتھ دیا تو میں اس مقام پہ پہنچا۔ آج سے 2 مہینے پہلے میں نے مہران گاڑی خریدی 6,50,000 روپے کی، تو میری خواہش تھی کہ میں سب سے پہلے استاد احسان صدیقی کے پاس جاؤں گا، ان کو مٹھائی تقسیم کروں گا، دے کے آؤں گا، اور اس کے بعد شاید حسین جوجو صاحب کے پاس۔ لیکن 15 دن میں لیٹ پہنچا، اس کے لیے بھی میں ان سے معذرت خواہ ہوں، کیونکہ کچھ گھریلو مجبوریاں تھیں، ان کو میں نے کلیئر کر دیا تھا۔ اس بات پر بھی میں شکر گزار ہوں کہ میں جب وہاں پر گیا اور ان کو اپنی پریشانیاں بتائیں تو انہوں نے میری مزید حوصلہ افزائی کی۔ یقین مانیں، جب دل گھبراتا ہے، جب دل گھبراتا ہے تقریباً 15 سے 20 دن کے بعد عجیب سی کیفیت ہوتی ہے، تو یقین کرو میں کھانے وال کا ایک چکر لگاتا ہوں، جوجو صاحب کی مسکراہٹ دیکھتا ہوں، میرے آدھے غم کم ہو جاتے ہیں۔ تو جوجو صاحب کا آج بھی میرے ساتھ بہت اچھا تعاون ہے، اور اس کے علاوہ احسان صدیقی صاحب کا بھی میرے ساتھ بہت اچھا تعاون ہے۔ تو الحمدللہ 1 سال یعنی کہ 2000 تقریباً میں نے 20 میں فیکٹری کا آغاز کیا، 2018 میں اپنا چینل کا اپنا آغاز کیا، 2018 سے لے کر 2020 2 سالوں کے اندر اندر الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ میں یہ چیزیں میرے پاس آج وہ چیزیں ہیں جن چیزوں کے 2018 میں مجھے خواب بھی نہیں آیا کرتے تھے، وہ خواب میں بھی میں نہیں تصور نہیں کر سکتا تھا کہ میں اس لیول پر پہنچوں گا۔ میں نے اپنا آپ کو بتا دیا میری تعلیم کتنی ہے، کہ میں مڈل پاس ہو کے بھی اگر اس مقام پر پہنچا ہوں تو آپ بھی ضرور پہنچ سکتے ہیں، آپ بھی اگر محنت کریں، کوشش کریں تو ضرور پہنچ سکتے ہیں۔ میری ایک آپ کو بتاتا جاؤں کہ کہتے ہیں کہ انسان کا جو مائنڈ ہوتا ہے اس کے اندر مقناطیسی کشش ہوتی ہے، یعنی کہ جو انسان سوچتا ہے وہ انسان کر گزرتا ہے۔ میں نے جب میں اکثر بڑے خواب دیکھنے کا عادی تھا، میں سوچا کرتا تھا کہ کبھی یار ایسا وقت آئے گا کہ میں بھی ان کرسیوں پہ بیٹھوں گا۔ جب میں رکشہ چلایا کرتا تھا تو بھاولپور کے اندر رائل سینٹر اسٹور ہے، وہاں پہ میں جا کے رکشہ کھڑا کیا کرتا تھا۔ تو ایک دن آیا کہ میرے ان کے ساتھ بڑے قریبی تعلق تھے،
یعنی کہ دوستی ہو گئی. تو رائل سینٹری اسٹور کے جو آنر تھے عامر صاحب, انہوں نے مجھے کہا کہ آئے یار ہم نے نا کرسی لینے کے لیے جانا ہے شاپ کے لیے نا, بیٹھنے کے لیے کرسی. میں گھومنے کے والی کرسی جب لینے گیا تو اس وقت کرسی کی قیمت 5,000 روپے تھی, لیکن میرے لیے وہ بہت بڑی اماؤنٹ تھی. ہم نے وہ جب کرسی خریدی تو میں نے خواب دیکھا کہ یار ایک وقت آئے گا, ایک وقت آئے گا کہ میں بھی ایسی کرسی پہ بیٹھوں گا, میں بھی ایسی کرسی خریدوں گا. اور الحمدللہ میں نے وہ کرسی خریدی. اس کے بعد پہلی ملاقات 1 جنوری 2019 میں جب جویا صاحب سے ہوئی تو ان کے آفس گئے, ان کے پاس اس وقت بھی ایک گھومنے والی کرسی تھی. میں نے جب کرسی پر نظر پڑی تو کہا کبھی خریدوں گا, اور الحمدللہ میں نے وہ ایک کرسی نہیں, میں نے 4 کرسیاں خریدیں. الحمدللہ آج اس وقت میرے آفس کے اندر 4 کرسیاں گھومنے والی موجود ہیں جس پر میں اور میری ٹیم بیٹھ کر کام کرتی ہے. اور الحمدللہ میری فیکٹری کے اندر اس وقت تقریباً 10 لوگ جو ہیں وہ پراپر کام کرتے ہیں. اور اللہ کا شکر ہے کہ اس یوٹیوب چینل سے ایک میرا نہیں بہت سے لوگوں کا روزگار لگ گیا. 10 لوگ جو میرے ساتھ کام کرتے ہیں, اس کے علاوہ جہاں سے ہم مشینری بناتے ہیں ان کا سامان خریدتے ہیں, ان کا روزگار میں بھی اضافہ ہوا, اور جن لوگوں کو ہم نے مشینری سیل کی ان لوگوں کا بھی اضافہ ہوا. میں یہ کہتا ہوں اپنے ویورز کو, اپنے دیکھنے والوں کو, سننے والوں کو کہ یہ مت سوچیں کہ ہم کیا ہیں, ہم کیا نہیں کر سکتے. جو بھی آپ کے اندر جذبہ ہے, جو کچھ بھی ہے, لوگوں تک کو سکھائیں. استاد شاہ حسن جو یہ صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو علم ہے کیا ہم قبروں میں لے کے جائیں گے, لوگوں کے اندر بانٹ دو. جب لوگوں کے اندر آپ اپنا ہنر یا علم بانٹو گے تو یقین کرو یہ کم نہیں ہوگا, یہ بڑھتا جائے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ کرتا رہے گا. تو کافی لمبی بات ہو گئی, اسی کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا اور انشاءاللہ اس کے بعد ہم یہ چھوٹا سا فنکشن کریں گے, کیک کاٹیں گے اور آنے والے مہمانوں کو, جس میں ہمارے مہمان بورے والا سے آئے ہیں میرے بہنوئی محمد نعیم صاحب اور بھائی عمران صاحب انیک اور باقی جو بھی مہمان آئے, میں سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. اور یہاں پر میرا ایک لاڈلا سا شاگرد ہے جس کو میں کبھی نہ بیٹا کہہ کر بلاتا ہوں, بے شک وہ بیٹا تو میرے چھوٹے ہیں, یہ میرے بیٹے کھڑے ہیں, لیکن میں اس کو پیار سے بیٹا کہہ کر بلاتا ہوں, حمزہ. تو حمزہ صاحب بھی تشریف لائے, میں ان صاحب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری لمبی چوڑی تقریر کو بھی سنا, برداشت کیا, اور آپ لوگوں نے بھی برداشت کیا, میں آپ کا بھی تہہ دل سے شکر گزار ہوں. اسی کے ساتھ ہی ہم یہ فنکشن آپ کو دکھا دیں گے اور امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو سے کافی موٹیویشنل ملی ہوگی. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیں, اللہ حافظ.